बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम रब्बिश रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली रब्बि ज़िदनी इल्मा। तो हम जो है अल्हम्दुलिल्लाह काफ़ी अरसे के बाद जो है हमारी ये क्लास जो बुक 2 की है इसको शुरू कर रहे हैं। बहुत सारे लोग वेट भी कर रहे थे इसका, तो अल्लाह रब्बुल आलमीन के जो है ना करम फरमाई हुई, अल्लाह के फजल से आज शुरू कर रहे हैं अल्हम्दुलिल्लाह। देखिएगा हम जो है ना लेसन नंबर 28 तक पहुँच चुके थे और लेसन नंबर 28 के अंदर जो है पेज नंबर 193 के अंदर थे हम, और लेसन आज जो पढ़ने जा रहे हैं हम इसके अंदर वो एक्सरसाइज नंबर 7 होगी इंशाल्लाह, है ना। तो जब हम ये ख़त्म, अब चंद दुरुस चंद लेसन बाकी है हमारे, है ना। 28 ख़त्म होगा, 29 और 30 और 31 किताब ख़त्म हो जाएगी हमारी। फिर उसके बाद जो है ना इंशाल्लाह रिवीजन होगा, तो रिवीजन के अंदर सारी चीज़ें और भी जो बाकी है जहन में डाउट्स वो क्लियर हो जाएंगे इंशाल्लाह, और मश्क भी होगी, प्रैक्टिस भी होगी इंशाल्लाह इसके अंदर, है ना। तो सबसे पहले जो है ना आपको याद होगा, बात थोड़ा सा 2-4 मिनट हम समझ लेते हैं चूँकि काफ़ी अरसा हुआ बीच में गैप, तो कनेक्ट करने के लिए जहन में ये रखना है हमें कि ये देखिएगा जब हम रोड पर चलते हैं तो स्मूथ रोड होते हैं, जब हम गाड़ी चलाते हैं तो रोड जो है ना स्मूथ होता है, बिल्कुल आराम से जो है ना एक ही गियर में गाड़ी चलते रहती है और बड़ी आसानी से चलती है। लेकिन कभी कभी ऐसा होता है कि रोड सही नहीं होता है, जैसे कि आप ऑफ रोड हो जाए, है ना, देहात के अंदर चले जाएं, मसलन पत्थर होते हैं, कुछ होता है, ऊंच नीच होती है, गाड़ी स्लो चलती है। तो अरबी के अंदर जो वर्ब्स हैं, वर्ब्स फेल है ना, अरबी के जो वर्ब्स हैं फेल हैं, ये भी जो है ना 2 टाइप के, एक तो स्मूथ है, बिल्कुल आराम से एक ही गियर में गाड़ी चलते रहती है और कोई मसला नहीं आता, उससे हम आसानी से माजी भी बना लेते हैं, मुदारे भी बना लेते हैं, फ़ेल अम्र भी बना लेते हैं और फ़ेल नहीं भी बना लेते हैं, कोई दिक्कत, कोई परेशानी, कोई कन्फ्यूजन नहीं होता है। लेकिन जब हम ऑफ रोड होते हैं तो कभी जो है ना रास्ता गड़बड़ होता है। उसी तरह फ़ेल के अंदर भी कुछ जो है ना फ़ेल हमें डिस्टर्ब करते हैं, जब हम चलते हैं तो स्मूथली नहीं चलते, उसमें शुरू में जो है ना तकलीफ़ होती है, जब हम बाद में आगे चलते हैं तो हमें मश्क हो जाती है उन अफ़आल को भी। तो इसी तरह जो है ना अफ़आल के अंदर, वर्ब के अंदर भी ना 2 टाइप के, एक तो स्मूथ वर्ब्स होते हैं, तो स्मूथ वर्ब्स यानी वो अफ़आल जो हमें डिस्टर्ब नहीं करते, जो हमें परेशान नहीं करते, वो क्या है, उनके अंदर हरफ इल्लत नहीं आता है कभी भी, वो होते हैं, वो अफ़आल होते हैं जिनके अंदर हरफ इल्लत नहीं आता है। हरफ इल्लत आपको याद होगा कि वाव, अलिफ और या, असल में हरफ इल्लत 2 ही है, वाव और या, याद रखिएगा। इसके पहले हमने बताया था, चूँकि बीच में गैप हुआ है तो मैं जो है ना साथ में कनेक्ट करता चलूँगा आपको इंशाल्लाह। अलिफ भी जो है ना काउंट करते हैं कुछ लोग, लेकिन अलिफ क्या करता है, ये कभी वाव का काम करता है, कभी या का काम करता है, तो हम अलिफ को जो है ना काउंट नहीं करते हैं हुरूफुल इल्ला में, है ना। ये समझे कि वाव और या, ठीक है ना। अच्छा, अब जो है ना ये वाव और या ना ये गड़बड़ करते हैं हमें जब फेल के अंदर इस्तेमाल होते हैं। तो जब किसी भी वर्ब के अंदर, किसी भी फेल के अंदर, है ना, किसी भी एक्शन वर्ड के अंदर वाव आ जाए या आ जाए, तो वो क्या करता है, हमें डिस्टर्ब करता है। तो उस फेल को हम क्या कहते हैं, उसको कहते हैं फेल मुअत्तल। क्या कहते हैं हम उसको, फेल मुअत्तल। हाँ, मुअत्तल इसलिए कहते हैं कि इल्लत वाला हर्फ आ गया उसके अंदर। इल्लत का मतलब होता है बीमारी या सिकनेस या वीकनेस, है ना। इल्लत का मतलब क्या होता है, बीमारी, सिकनेस, वीकनेस। तो ये जब फेल के अंदर आ जाता है ना वाव या, तो फेल को सिक कर देता है, फेल को बीमार कर देता है, फेल को डिस्टर्ब कर देता है, फेल को वीक कर देता है, स्मूथ नहीं रहता। फिर उसका जो प्रोसेस, उसमें जब हम इस्तेमाल करते हैं तो शुरू में हमें मशक्क़त होती है ना जी, लेकिन जब हम आगे बढ़ते हैं तो वो भी जो है ना हमारे लिए नॉर्मल हो जाता है, ठीक है ना। तो इसका मतलब ये हुआ कि जब हम फ़ेल अरबी में इस्तेमाल करते हैं, अफ़आल इस्तेमाल करते हैं, वर्ब्स इस्तेमाल करते हैं, तो जहाँ पर भी जिस फ़ेल में भी हरफ इल्लत आ जाए, वाव या, तो ये समझे कि उसके अंदर खुसूसी तवज्जो देनी है उसमें। कहाँ उसमें वीकनेस, उसमें जो है ना हरफ इल्लत आ गया, वाव और या आ गया, वाव या तो वाव आएगा या तो या आएगा, कभी कभी दोनों भी आ सकते हैं, लेकिन अक्सर व बेशर एक ही आता है, या तो वाव आता है या तो या आता है ना। तो उसमें क्या करते हैं, जब हम जो है ना हम मुख्तलिफ अंदाज में जब इस्तेमाल करना होता है हरफ, वो उस फ़ेल को, जब हम उस फ़ेल को जिसके अंदर हरफ इल्लत आ जाता है, जब हम उसको इस्तेमाल करते हैं तो उसके अंदर थोड़ी सी तवज्जो देनी पड़ती है हमें। क्यों, क्या तवज्जो देनी पड़ती है, माजी और मुदारे और फ़ेल अम्र और फ़ेल नहीं, और जब उस पर मुदारे में लम दाखिल हो जाए या लन दाखिल हो जाए, है ना, तो वहाँ पर थोड़ी सी तवज्जो करनी पड़ती है हमें, ठीक है ना। तो अब जो है ना आगे बढ़ते हैं हम, तो समझते हैं कि ये कह रहे हैं कि ये देखिएगा दो अफ़आल को देख लेते हैं हम जहन में। ये देखिएगा मेरी तरफ कि जैसे कि दआ यदऊ, दआ पुकार। अच्छा, ये देखिएगा जो है ना दरबा यदरिबु, इसके अंदर कोई हरफ इल्लत नहीं है,
حرف علت نہیں ہے, واو اور یا نہیں. واو اور یا نہیں ہے اس کے اندر, تو یہ بڑا نارمل ہے, بہت ہی فرینڈلی ہے یہ وہ فعل, اس کے اندر کوئی پریشانی نہیں ہوتی, نہ ماضی میں نہ مضارع میں. اس میں جو شروع میں یا ہے وہ حرف علت والا یا نہیں ہے. نہیں, وہ تو مضارع کی علامت مضارع ہے والا یا. جی. ٹھیک ہے. تو اس کے اصل جو 3 لیٹرز ہے, 3 لیٹر میں سے ایک لیٹر جو ہے نا حرف علت ہونا چاہیے, حرف علت ہونا چاہیے ہے نا. جو 3 لیٹرز بیس کس پر کرتا ہے فعل, 3 لیٹرز پہ, 3 لیٹر ہوتے ہیں, 3 حرف ہوتے ہیں, واو ہے نا, کوئی بھی, فا عین لام ہے نا, تو فا عین لام یعنی 3 لیٹر میں اگر 3 لیٹر میں سے کوئی بھی ایک لیٹر اگر حرف علت ہے تو وہ ڈسٹرب کرتا ہے ہمیں. تو اب دیکھتے ہیں کہ ضربا یضرب, ضربا مارنا, سکت خاموش ہونا, ہے نا. اسی طرح جو ہے نا شربا پینا, حرف علت کہیں نہیں ہے یہاں, تو ان کا استعمال بڑا آسان ہے. لیکن جب حرف علت آ جاتا ہے, جیسے کہ فار ایگزامپل دعا یدعو, اب اس کے اندر حرف علت آ گیا, الف آ گیا, یہ جو ہے نا واو آ گیا اس کے اندر, یدعو. اچھا یہ دیکھیں گے, کیسے دیکھیں گے ہم, اچھا آپ نے کہا کہ ٹھیک ہے الف آ گیا, تو اب ہم نے کیا کہا, حروف العلہ کون سے ہیں, واو یا, واو اور یا الف کو نہیں کاؤنٹ کیجیے گا آپ. اوکے, الف یا تو واو بن جاتا ہے یا تو یا بن جاتا ہے, تو یا بن جاتا ہے. تو ہم الف کو نہیں دیکھیں گے, کس کو دیکھیں گے ہم, واو اور یا تو واو کو دیکھیں گے یا تو یا کو دیکھیں گے ہم. تو دعا یدعو کے اندر جو ہے نا واو ہے یا یا ہے, دعا یدعو میں واو ہے, واو ہے. مضارع میں دیکھ لیجئے ہمیشہ, مضارع میں ماضی میں نہیں دیکھنا ہے ہمیں. اچھا, کیسے دیکھیں گے ہم, کسی بھی فعل کے اندر حرف علت ہے یا نہیں, مضارع میں اس کے مضارع کے اندر دیکھ لیں گے. اگر مضارع کے اندر فعل مضارع میں اگر واو ہے تو واو ہے, فعل مضارع میں یا ہے تو یا ہے نا. الف کو نہیں دیکھنا ہے. اب ماضی دیکھیں گے تو دیکھیے الف نظر آ رہا ہے آپ کو, دعا ہے نا, لیکن یہ الف جو ہے نا الف نہیں ہے, واو ہے. یہ الف کیا ہے, واو ہے, واو ہے اصل میں. تو ہمیں جو ہے نا ڈھونڈنا ہے مضارع میں. کس میں ڈھونڈنا ہے ہمیں, مضارع میں ڈھونڈنا ہے کہ واو اس فعل معطل کے اندر کون سا حرف علت موجود ہے, واو ہے یا ہے. مضارع میں دیکھ لیتے ہیں ہم, مضارع میں دیکھ لیں گے تو سمجھ آتا ہے کہ واو ہے یا ہے. الف جو ہے نا کوئی بھی واو کو بھی جو ہے ریپرزینٹ کرتا ہے اور یا کو بھی ریپرزینٹ کرتا ہے, تو اس کو کاؤنٹ نہیں کرتے ہم. ٹھیک ہے نا. اب یہ دیکھیے گا دعا یدعو, تو حرف علت ہے. اب یہ ڈسٹرب کرتا ہے ہمیں چونکہ حرف علت آ گیا, تو کیونکہ جب ہمیں فعل امر بنانا ہو, فعل نہیں بنانا ہو, اسی طرح اس کا جو ہے نا وہ کرنا ہو ہمیں, ہے نا, مختلف شکلوں میں استعمال کرنا ہو, تو جو ہے نا یہ ڈسٹرب کرے گا. اسی طرح جو ہے نا رونے کے لیے ایک لفظ آتا ہے بکا یبکی. کیا لفظ ہے یہ, رونے کے لیے بکا یبکی. اب اس میں بکا یبکی میں واو ہے کہ یا ہے, یا ہے. مضارع میں دیکھ رہے ہیں ہم, مضارع میں دیکھ رہے ہیں ہم, تو یا ہے, تو یبکی یا ہے, یا حرف علت ہے, تو اس کا مطلب فعل معطل ہے. نسیہ ینسا, بھولنے کے لیے, بھولنے کے لیے نسیہ ینسا, نسیہ ینسا. اس کے اندر واو ہے کہ یا ہے, اس کے اندر الف ہے, الف نہیں ہے, یہ بھی یا ہے نا. نسیہ, اب اس کے اندر دیکھیے گا, اگر مضارع میں نظر نہیں آ رہا تو ماضی میں دیکھنا پڑے گا. بیسیکلی مضارع میں دیکھیے گا, بیسیکلی ہمیں کس میں دیکھنا ہے, مضارع میں. مضارع میں اگر نہیں نظر آ رہا تو ماضی میں ایک نظر ڈالیے گا, تو یا ہے اس میں. نسیہ کیا ہے اس میں, نسیہ ینسا ہے نا, اصل میں نسیہ ینسیو ہے. یہ ینسا اصل میں ینسیو ہے. دعا یدعو, دعا, تو دعا کے اندر جو الف ہے, دعا کے اندر جو الف ہے واو ہے, تو پڑھیں گے دعوا. کیا ہے وہ, تو یہ دعوا یدعو وہ ہے اصل میں, کیا ہے وہ, ہاں. تو دعا اصل میں دعوا, اور یدعو اصل میں یدعو وہ, ہے نا. پروسیسنگ کچھ اس میں چینجز ہوئے ہیں. ٹھیک ہے. بکا یبکی, یا ہے اس کے اندر, تو بکا اصل میں بکایا, بکا اصل میں کیا ہے, یبکی اصل میں یبکیو. ٹھیک ہے. نسیہ ینسا, بھولنا, تو نسیہ, یہ تو کریکٹ ہے, نسیہ. ینسا اصل میں ینسیو, ینسا اصل میں ینسیو, نسیہ ینسیو, سمع یسمع. تو یہ جو ہے نا مشکل, شروع میں ایسا لگتا ہے کہ مشکل ہے, لیکن کوئی چیز مشکل نہیں ہے. اگر میں نے سیکھا تو آپ بھی سیکھ سکتے ہیں. ٹھیک ہے نا. تو اور بے شمار لوگوں نے دنیا میں سیکھا ہوا ہے, تو جب دنیا میں بے شمار لوگ سیکھ چکے ہیں تو الحمدللہ آپ بھی سیکھ سکتے ہیں, ہے نا. اور میں نے سیکھا تو آپ تو سیکھ ہی سکتے ہیں انشاءاللہ. میں تو اردو میڈیم سے, آپ لوگ انگلش میڈیم سے اور سائنس سے, تو آپ لوگ بہت آسانی سے سیکھیں گے انشاءاللہ, ہے نا. بہت آسان ہے یہ. تو یہ دیکھیے گا, اب یہ کہہ رہے ہیں ایکسرسائز نمبر 7 کے اندر, ایکسرسائز 7 کے اندر دیکھتے ہیں کہ اسند الافعال الاتیۃ الی الغائبۃ ثم المتکلم کما ہوا موضح فی المثال. یہ کیا کہہ رہے ہیں, کہہ رہے ہیں ڈاکٹر صاحب کہ اسند, اسناد کیجئے, اسند الافعال, افعال کو, وربس کو جو ہے نا اسناد کیجئے. مطلب جو ہے نا اس کو جو ہے نا جوڑ کر جو ہے نا, جو نیچے جو وربس ہے الافعال الاتیۃ, نیچے جو وربس ہیں ان کا اسناد کیجئے. کس کی طرف اسناد کیجئے, اس کو جوڑ کر پڑھیے. کس کے ساتھ, ایک تو غائب کے ساتھ میں ضمیر ہے نا, غائب کے صیغے کے ساتھ اور متکلم کے صیغے کے ساتھ. الی الغائبۃ ثم المتکلم, کیا کہہ رہے ہیں یہ,
یہ افعال افعال جو نیچے ہم نے ڈالے ہیں، ڈاکٹر صاحب کہہ رہے ہیں کہ ہم نے جو بکا ہے، رما ہے، عطا ہے، جرا ہے، کوا ہے، دعا ہے، یہ جو افعال ہیں فعل معطل، ان کا اسناد کیجئے، یعنی ان کو جو ہے نا جوڑ کر پڑھیے. کس کے ساتھ جوڑ کر پڑھیے اس کو؟ الغائب کے ساتھ، الغائبت مؤنث غائب کے ساتھ، مؤنث غائب ہے نا. مؤنث غائب کا جو صیغہ ہے، واحد مؤنث غائب کا جو صیغہ ہے، جی جی، ہے نا، ضربت، سمعت، ہے نا، پھر متکلم کے ساتھ اور اس کے بعد متکلم، دو کے ساتھ جوڑ کر پڑھنا ان کو. جو بول رہے ہیں ایک تو ضربت، سمعت، ہے نا، جی جی تو یہ متکلم کا صیغہ ہے نا، جی، ہے نا. سمعت، فہمت، قرأت، یہ متکلم ہے. قرأت، سمعت، یہ غائب مؤنث غائب کا صیغہ ہے. تو یہاں پر جو ہے یہ کہہ رہے ہیں ڈاکٹر صاحب کہ نیچے جو افعال ہیں ان کو واحد مؤنث غائب اور متکلم کے ساتھ میں جو ہے نا جوڑ کر پڑھیے. کما ہوا موضح فی المثال، جیسا کہ ڈاکٹر صاحب نے کہہ رہے ہیں کہ ہم نے جیسا کہ آپ کے لیے وضاحت کی ہے ایک مثال کے اندر، جس طرح کی یہ چیز واضح کر دی گئی ایک مثال میں. تو یہ دیکھیے کہ مثال ہے پہلے ہماری، کیا ہے یہ مثال ہے، یہ ہے نا، یہ مثال ہے ہماری، ایگزامپل ہے. تو حامد بکا، حامد بکا، بکا، حامد نے رویا، حامد بکا. بکا یبکی کا مطلب دیکھیے ہمیں کیسے یاد ہوں گے افعال؟ ان کو جو ہے نا شروع میں تھوڑا سا رٹنا پڑتا ہے کچھ افعال کو، بکا یبکی، بکا یبکی. لیکن جب ہم زیادہ پڑھتے تو یاد ہو جاتے ہیں، رٹنا بھی نہیں پڑتا. شروع میں رٹتے ہیں، بعد میں عادت ہو جاتی ہے نا، کیونکہ پیٹرن ہمارے دماغ میں بیٹھ جاتا ہے. 25-50 الفاظ جو ہے نا، اگر ہمارے پیٹرن جو ہے نا، یہ ہر پیٹرن جتنے بھی ہیں لمیٹڈ پیٹرن ہے، وہ یاد ہو جائے تو پھر اس پیٹرن میں جتنے الفاظ آتے ہیں یاد ہو جاتے ہیں ہمیں، ٹھیک ہے نا. تو اس کی فکر نہیں کرنی ہے ہمیں. تو حامد بکا، حامد بکا. اور لیکن آمنہ بکت، آمنہ بکت، یہ واحد مؤنث ہے، یہ ہے نا. اب یہ دیکھیے بکا تھا نا، یہ کیا ہے؟ یہ واحد مؤنث بکا ہے نا. اصل میں بکا یا ہے یہ، لیکن ہم اس کو بقایا نہیں پڑھیں گے، بیک گراؤنڈ میں رکھنا ہے نا، بیک میں رکھنا، مائنڈ کے بیک میں رکھنا، بیک گراؤنڈ میں رکھنا کہ یہ بقا اصل میں بقایا. اس میں جو بقا ہے وہ الف یا ہے وہ، جی یا ہے وہ، بقایا ہے وہ اصل میں. لیکن ہم اس کو جو ہے نا یا نہیں پڑھتے، الف کی آواز نکالتے ہیں ہم اس میں، ٹھیک ہے. بقا بولیں گے ہم سیدھا، ٹھیک ہے. اچھا، جب مذکر میں بقا ہے تو مؤنث میں بقات ہونا چاہیے کہ نہیں؟ ہونا چاہیے، ہے نہیں. مذکر میں کیا ہے؟ بقا. مذکر میں کیا ہے؟ بقا. تو مؤنث کا کیا ہونا چاہیے؟ بقات. اچھا، الف کو گرا دی یہاں پہ. ہاں، تو یہاں پر الف کے اوپر بھی جو ہے نا ساکن ہے کہ نہیں؟ بقات. الف کے اوپر بھی سکون ہے کہ نہیں؟ سکون ہے. الف کے اوپر سکون ہے کہ نہیں؟ تو الف ساکن ہے کہ نہیں؟ اچھا، الف ساکن ہے. ہم نے پڑھا بقا، مذکر کے لیے کیا کہا ہم نے؟ بقا، بقا. اور مؤنث کے لیے کیا کہیں گے؟ بقات. کیا کہیں گے ہم؟ بقات. اب یہ دیکھیے گا، الف جو ہے نا، جو الف مذکر میں جو الف تھا، یہاں پر جو الف تھا، یہ مؤنث میں بھی واقع تھا نا پہلے، بالکل. تو بقات. اور جو آخر میں جو تا ہے وہ مؤنث کی ہے، وہی مؤنث کی، وہ مؤنث کی ہے. تو لیکن دیکھ رہے ہیں ہم کہ مؤنث کے اوپر سکون ہے، مؤنث کے اوپر کیا ہے؟ سکون ہے، سکون ہے. اور الف کے اوپر بھی سکون آ رہا ہے. ہاں جی، الف کے اوپر بھی سکون آ رہا ہے. بقا، الف کے اوپر کوئی حرکت نہیں ہے، نہ زبر ہے نہ زیر ہے نہ پیش ہے، سکون ہے. تو اس کا مطلب، اور عربی کا ایک رول ہے کہ دو ساکن حرف، عربی کا کیا رول ہے؟ دو ساکن حرف ایک ساتھ میں استعمال نہیں ہوتے عربک میں. تو جو ایکسٹرا ہوتا ہے، جو انوانٹیڈ ہوتا ہے اس کو گرا دیتے ہیں. اچھا، دو کیا کہا رول میں نے؟ یاد رکھیے، حرف ایک ساتھ نہیں ہوتا ہے. دو ساکن حرف عربی میں کبھی بھی استعمال نہیں ہوتا. یہ اس کا جو ہے نا رول ہے عربی کا، عربک لینگویج کا. یہ رول ہر جگہ آتا رہے گا آپ کو. تو ایک مرتبہ ذہن میں رکھیے گا کہ دو ساکن حرف ایک ساتھ میں، ہے نا، ایک ساتھ میں لگے ہے نا. بیچ میں اگر دیوار آ جائے کسی حرف کی تو وہ کوئی مسئلہ نہیں ہے، لیکن بیچ میں کوئی گیپ نہ آئے، دیوار نہ آئے، تو ایک ساتھ میں چپک کے نہیں آتے کبھی بھی دو ساکن حرف عربک میں. ایک کو گرانا پڑتا، جو غیر ضروری ہو، جو انوانٹیڈ ہو، ہے نا. تو اس میں جو حرف علت انوانٹیڈ ہے. حرف علت ویسے بھی انوانٹیڈ ہی ہے نا، وہ ڈسٹرب کرتا ہے تو اڑا دیتے ہیں، جہاں ضرورت پڑتی ہے وہیں استعمال کرتے ہے نا. سمجھ میں آ رہی کہ بات؟ حرف علت جہاں پر ضرورت پڑتی ہے وہیں استعمال کیا جاتا ہے، ادروائز اس کو ڈراپ کر دیا جاتا ہے نا. یا تو واو بن جاتا ہے، یا تو یا ہے نا، وہ ہو جاتا ہے وہ. بہرحال، تو اب یہ تھا بقات. کیا تھا یہ؟ بقات. تو دو حرف ساکن ہو گئے نا، دو ساکن حرف ہو گئے نا، تو دو ساکن حرف ایک ساتھ استعمال نہیں ہوتے، لہذا الف کو گرا دیا تو بن گیا بکت. کیا بنا یہ؟ بکت. اس کو کہتے ہیں التقاء الساکنین. کیا کہتے ہیں اس کو؟ التقاء الساکنین. دو ساکن حرفوں کا ایک ہی ساتھ میں کھڑا ہونا، ایک ہی ساتھ میں استعمال ہونا. تو عربی میں التقاء الساکنین کہتے ہیں اس کو ہم. تو التقاء الساکنین عربی کے اندر کبھی بھی جو ہے نا جو ہے استعمال نہیں ہوتا ہے یہ،
ہے نا. تو یہ الف جو بقات کے اندر جو الف تھا وہ ڈراپ کر دیا ہم نے. ریزن کیا ہے؟ التقاء الساکنین کی وجہ سے. ریزن کیا کہیں گے ہم اس کو؟ التقاء ساکنین. التقاء الساکن. التقاء کا مطلب ملنا. التقاء کا مطلب کیا ہوتا ہے؟ ملنا. دو ساکن حرف ایک ساتھ میں مل گئے. اچھا. دو ساکن حرف ایک ساتھ مل گئے تو لہذا اس کی وجہ سے اس میں بقات کے اندر جو الف تھا اس کو گرا دیا ہم نے. صحیح. تو اب ہم کیا کہیں گے؟ بقت اصل میں کیا تھا؟ بقات. الف اس کے اندر جو ہے نا الف تھا وہ گرا دیا چونکہ وہ بھی ساکن تھا اور تا بھی ساکن ہے. تو التقاء الساکنین کی وجہ سے، التقاء الساکنین کی وجہ سے ہم نے اس کو الف کو گرا دیا تو بن گیا بقت. کلیئر ہے یہ بات؟ چلیے. اچھا. اور انا بقیتو، یہ تو بہت ایزی ہے. انا بقیتو. دیکھیں یہاں پر ضرورت پڑی تو یا کو لے آیا انہوں نے حرف علت کو، کیونکہ دونوں ساکن نہیں ہے. ہاں کریکٹ ہے نا. صحیح. تو یہاں پر حرف علت یہاں پر یا کو لے آیا ہے نا. تو جہاں ضرورت پڑے گی استعمال کر لیں گے اور جہاں پر ضرورت نہیں پڑے گی اس کو پھینک دیں گے، جیسے کہ سیاسی لوگ استعمال کرتے ہیں انسانوں کو. ٹھیک ہے نا. تو جہاں ضرورت پڑتی ہے ان کو استعمال کرتے ہیں، جہاں ضرورت نہیں پڑتی ان کو سائڈ میں کر دیتے ہیں. تو ہم بھی حروف علت کے ساتھ یہی رویہ اختیار کریں گے. جہاں ضرورت پڑیں گی استعمال کریں گے اور جہاں ضرورت نہیں پڑیں گے سائڈ میں کر دیں گے ان کو. ٹھیک ہے. ان کا حال چال نہیں پوچھیں گے پھر. ٹھیک ہے نا. چلیے. تو حامد راما. حامد راما. راما یرمی کا مطلب ہوتا ہے کوئی چیز پھینکنا. راما یرمی کا مطلب کیا ہوتا ہے؟ کوئی چیز پھینکنا. چاہے پتھر پھینکے، چاہے تیر پھینکے، چاہے کچرا پھینکے، ہے نا. کوئی بھی چیز پھینکنے کو عربی میں کہتے ہیں راما یرمی. رمی جمرہ کرتے ہیں ہم، جیسے جمرات ہے نا، کنکریاں پھینکتے ہیں تو وہاں پر بھی رمی الجمرہ کہتے ہیں ہم. رمی الجمرہ ہے نا. کیا کہتے ہیں ہم اس کو؟ رمی الجمراتی یا جمرتی. واحد جمع ہے وہ اور کچھ نہیں ہے نا. تو رما یرمی کا مطلب پھینکنا. تو اب حامد راما. حامد رما مضارع کیا ہے؟ یرمی. یرمی. بقا یبکی. پیٹرن یاد رکھیے گا. ایک ہی لفظ کو اچھی طرح یاد کر لیجیے گا. بقا یبکی. تو رما کا مضارع کیا ہوگا؟ یرمی ہوگا. جی. اچھا. اب ہم جو ہے نا، اچھا حامد نے پھینکا، لیکن اگر آمنہ نے پھینکا تو کیا کہنا چاہیے اب ہمیں؟ آمنہ تو رمت. رمت. خلاص. اصل میں ہوگا کیا وہ؟ رمات. رما سے رمات ہوگا کیا اصل میں وہ؟ رمات. لیکن الف کو ہم گرا دیں گے. الف کو ہم گرا دیں گے. کیا ریزن ہے الف کو گرانے کا؟ دو ساکن. التقاء ساکنین. التقاء الساکنین کی وجہ سے گرا رہے ہیں ہم. دو ساکن حرف ایک ساتھ استعمال نہیں ہوتے عربک میں، اس لیے اس ایک ساکن کو، فرسٹ والا جو حرف علت ہے ساکن، اس کو گرا رہے ہیں ہم. تو بن گیا رمت. کیا بن گیا وہ؟ رمت بن گیا وہ. جی. تو آمنہ تو رمت. آمنہ نے پھینکا. آمنہ نے پھینکا. اور میں نے پھینکا تو کیا کہیں گے اب ہم؟ انا رمیتو. انا رمیتو. ویری گڈ. اور تم نے پھینکا تو کیا کہیں گے ہم؟ انت رمیتا. انت رمیتا. اب ہمیں تو سمجھ میں آ گئی بات. اب جو ہے نا اس کو گھما سکتے ہیں آرام سے. بالکل. ہے نا. میں نے پھینکا انا رمیتو اور آپ نے پھینکا انت رمیتا. قرآن کے اندر یہ لفظ آیا ہوا ہے وما رمیت اذ رمیت ولکن اللہ رما. ہے نا. دیکھیے گا گوگل میں جا کر یہ آیت کیوں آئی ہے اور اس کا کیا مطلب ہے. رما یرمی کا مطلب پھینکنا وہاں پر بھی. تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے اللہ رب العالمین ارشاد فرما رہے ہیں کہ وما رمیت اذ رمیت ولکن اللہ رما. تو بعد میں چیک کیجئے گا کہ یہ آیت جو ہے نا کیوں آئی ہے، اس کا مطلب کیا ہے. چلیے. حامدن پڑھیے گا. حامدن اتا. حامدن اتا. اتا کا مطلب ہوتا ہے آنا. اتا کا مطلب کیا ہوتا ہے؟ آنا. اس کا مضارع آئے گا یاتی. آنے کے لیے دو لفظ ہم نے پڑھے تھے، جاء یجیء اور اتا یاتی. بس یتا یاتی. کیا کہیں گے ہم؟ یاتی. اتا یاتی. مضارع ہے یاتی. تو حامد اتا. اور فاطمۃ آمنۃ. آمنۃ اتت. اتت. ویری گڈ. آمنۃ اتت. اصل میں کیا تھا یہ؟ اتت کیا تھا اصل میں؟ آتا یا. نہیں اطاعت. اطاعت. اچھا. الف ہے نا، الف ساکن گر گیا. اچھا. الف عطا ہے نا. عطا ہے کہ نہیں؟ عطا ہے. لمبا کھینچا تو اطاعت. اطاعت. مؤنث بنایا تو اطاعت. اطاعت. تو الف جو ساکن ہے اس کو گرا دیا، حرف علت جو ہے وہ ہے نا. تو دو التقاء الساکنین ریزن. آمنۃ اتت. اتت ہے نا. اتت ہے یہ. لیکن بیک گراؤنڈ میں یاد رکھنا چاہیے کہ اتت اصل میں اطاعت الف کے ساتھ میں لمبا کھینچنا ہے اس کو. اطاعت. لیکن لکھا نہیں جاتا، پڑھا بھی نہیں جاتا. لیکن اس کی اوریجنل جو فارم ہے وہ یاد رکھنا پڑتا ہے ہمیشہ. صحیح. اتا یاتی. اس کی جڑ یاد رکھنا پڑتا ہے یہ. تو یہ لفظ عطیہ. جی. لفظ اس میں ہے عطیہ. وہ نہیں، عطا اور عطت. عطا اور عطت ہے نا. اچھا. چلیے. اس کے بعد انا. اتیتو. انا اتیتو. میں آیا اور تم آئے. انت اتیتا. انت اتیتا. چلیے آگے بڑھتے ہیں. حامد جرا. حامد دوڑا. جرا یجری کا مطلب ہوتا ہے دوڑنا.
जरा यजरी का मतलब क्या होता है? दौड़ना, दौड़ना, यजरी, ठीक है। ठीक है। और सा या सा का मतलब भी दौड़ना होता है। चलिएगा, अल्फाज याद कराएंगे, रिवीजन में याद कराएंगे इंशाल्लाह आपको सारे अल्फाज, इंशाल्लाह। ठीक है ना, इंशाल्लाह। तो हामिदुन जरा, जरा का मुदारे यजरी, जरा यजरी, बका यबकी, रमा यरमी, अता याती, जरा यजरी, सब या के साथ चल रहा, मुदारे सारा या के साथ आएगा इसमें, सही, पैटर्न वही चल रहा है इसमें। पैटर्न वही चल रहा है, आखिरी का पैटर्न डिफरेंट है दआ का, है। चलिए, तो जरा का मुदारे यजरी, यजरी, जरा का मुदारे यजरी, आपको भी जुबान से बोलना, और जो लोग हमारा वीडियो देख रहे हैं वो भी अपने जुबान से बोला करे लाजिमन। जब हम पढ़ाते हैं, जब हमारा वीडियो, जो भी वीडियो हमारा आप देखते हैं, देखने वाले वीडियो ऑनलाइन, जिस तरह मैं वली साहब के साथ इंटरेक्ट कर रहा हूँ और वो मेरे साथ बोल रहे हैं, तो ये समझे कि वली साहब के साथ की जगह पर आप लोग बैठे हुए हैं और आप बोला करें साथ में जुबान से। तो जरा का मुदारे यजरी, जरा का मुजारे मुदारे, जरा का मुदारे यजरी, यजरी। तो हामिदुन जरा और आमिनतु जरत, जरत, लेकिन असल में क्या होना चाहिए था ये? फिर जरात, असल में जरात, जरात, अलिफ साकिन अलिफ गिर गया सही। है ना, इल्तिका साकिन की वजह से। और अना, अना अना जरईतु, अना जरईतु, अना जरईतु, जी। और अंता, अंत जरईता, जरईता। हामिदुन बोलिएगा एक मरतबा, हामिदुन जरा, आमिनतु, आमिनतु जरत, अना जरईतु, अंता, अंत जरईता। जी, वेरी गुड। चलिए, हामिदुन कवा, हामिद ने आयरन किया, प्रेस कर रहा। कवा यकवी का मतलब मिकवा हमने पढ़ा है कि नहीं एक लफ्ज बुक 1 में, मिकवा आयरन को, प्रेस को कहते हैं, जो कपड़ों पे प्रेस कहते हैं। तो कवा यकवी का मतलब होता है प्रेस करना, और कवा यकवी का मतलब होता है किसी को जो है ना गरम चीज से किसी को जलाना। अच्छा, कोई गरम चीज से किसी की चमड़ी जलाना, उसको भी कवा यकवी कहते हैं, कवा यकवी, है ना, क्योंकि हम गरम चीज से कपड़े को जला वो करते हैं ना, आयरन करते हैं, आयरन करते हैं। अदरवाइज कवा यकवी का मतलब जो है ना गरम चीज से किसी को दागना, अच्छा, है ना, किसी की चमड़ी जला देना, किसी के जिस्म को, है ना। जैसे तो कुरान के अंदर ये लफ्ज़ आया हुआ है, अल्लज़ीना यकनिज़ूना ज़हब, अल्लज़ीना यकनिज़ूना ज़हब वल फ़िद्दता वला युनफ़िक़ूनहा फ़ी सबीलिल्लाह फ़बश्शिरहुम बिअज़ाबिन यौम तुक़वा यौम युहमा अलैहि फ़ी नारि जहन्नम सुम्मा तुक़वा बिहा जिबाहुहुम व ज़ुहूरुहुम। ये लफ्ज़ आया इस्तेमाल, कवा यकवी, दागना। जो लोग दुनिया में जो है ना अपना माल अल्लाह की राह में खर्च नहीं करते, अल्लाह ताला आखिरत में उसको जो है ना उस माल को जहन्नम में पिघला देंगे, और उसके ज़रिए से उसको जो है ना उस आदमी को फिर दागा जाएगा, गरम माल उसके जिस्म पे लगाया जाएगा, ताकि जो है ना प्रेस जैसे घुमाते हैं बॉडी पे घुमाया जाएगा उसके माल। अस्तगफिरुल्लाह, जो है ना, अल्लाह ताला हमारी और आपकी हिफाजत फरमाए। तो कवा यकवी ये लफ्ज़ इस्तेमाल हुआ है कुरान में, ठीक है ना। तो हम जो भी अल्फाज पढ़ रहे हैं सारे कुरान में इस्तेमाल हुए हुए हैं जी, तकरीबन बुक 1, बुक 2, बुक 3 सारी कुरान में आई हुई है जी, याद रखिएगा इसको। तो हामिदुन कवा, हामिदुन कवा, मुदारे क्या आएगा कवा का? यकवी, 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 कवा यकवी, यकवी जी। तो आमिना ने क्या किया फिर? आमिना तू कवत, कवत होगा, असल में कवात, अलिफ गिर गया, इल्तिका साकिन। अच्छा, आना, आना कवैतु, आना का वही तो, अंत कवैता, अंत का वही था। तो ये देखिएगा हमने बका और रमा और अता और जरा और कवा इतने लफ्ज़ पढ़े हमने बका। एक मरतबा चलिएगा, आप जल्दी जल्दी सिर्फ फेल को बोलिए, मादी मुजारे बोलिए एक मरतबा, मीनिंग के साथ बोलिए। चलिए आगे बढ़ते हैं फिर हम। अच्छा, ये शुरू से जी, बस यही लफ्ज़, ये पहला सिर्फ वर्ब कहिए, मादी मुदारे के साथ मीनिंग बोलिए और आगे बढ़िए। ठीक, रमा यरमी, उसके ऊपर बका, बका यबकी रोना, हाँ जी, रमा यरमी फेंकना, वेरी गुड, अता याती आना, वेरी गुड, जरा यजरी दौड़ना, वेरी गुड, कवा यकवी इस्त्री करना, इस्त्री करना, आयरन करना, वेरी गुड, ठीक है। अब ये देखिएगा आखिरी जो ना, ये हामिदुन दा, हामिदुन दा, दा का मतलब होता है बुलाना या दुआ करना या दावत देना, सारे माने में इस्तेमाल होता है। इसका मुदारे यदई नहीं आएगा, यदऊ। इसका मुदारे क्या आएगा? यदऊ। हाँ, ऊपर जो पैटर्न पढ़ा हमने, यबकी, यरमी, यअती, यजरी, यकवी, तो यदई नहीं आएगा। ये क्या है? यदऊ। ये लंबा अलिफ है कि नहीं? तो माजी में जहाँ लंबा अलिफ है वो वाव है। अच्छा, माजी में जहाँ लंबा अलिफ नजर आ रहा है वो वाव है, और जहाँ पर ये देखिएगा ये सब भी अलिफ है, ये है ना, लेकिन ये जो है ना, ये अलिफ जो है ना वो या है, अलिफ मकसूर है ना, लेकिन ये है असल में या। तो अलिफ मकसूर है तो समझो कि भी या है, ऐसे ध्यान में रखिएगा। जहाँ पर भी लंबा आ जाए ना अलिफ तो उसको समझिए कि वाव है। मोटी सी एक कॉमन सेंस वाला, ऐसे ध्यान में याद रखिएगा। कोई रूल कई किताबों में नहीं लिखा हुआ, ऐसा ऑब्जर्व कीजिएगा चीज़ों को, है ना। तो दा असल तो मुदारे यदई नहीं कहेंगे, यदऊ कहेंगे, है ना। सही। तो हामिद ने बुलाया तो हामिदुन दा, और आमिना ने बुलाया तो आमिना तो दात, आमिना तो दात। हाँ, असल में था दात, असल में क्या था ये? दात, दात, अलिफ गिरा दिया इल्तिका साकिन की रीजन की वजह से। सही। और अना,
अना दाऊता अब ये दाऊतु अना दाऊतु, देखिएगा पहले कह रहे थे हम बकईतु, रमईतु, अतईतु, जरईतु, कवईतु। अब यहाँ पर दाईतु नहीं कहेंगे हम, दात यहाँ पर दाईतु नहीं, दाऊतु आखिरी वाला अना अना अना। अच्छा अच्छा अना दाऊतु शुरू से बोलिएगा अना बकईतु और अना अना बकईतु अना रमईतु अना अतईतु अना जरईतु अना कवईतु और अना दाऊतु। अब यहाँ पर आना दाईतु नहीं कहेंगे हम, क्योंकि ये जो है ना वाव है यहाँ पर, वाव है तो वाव है तो वाव बोलना पड़ेगा। अना दाऊतु, अना दाऊतु और अंत दाऊता, दाऊता हाँ वाव रहेगा बस खलास। अंत दाऊता अना दाऊतु अंत दाऊता, अंत दाऊता। ठीक है ना। तो इसका मतलब ये देखिएगा दो पैटर्न इन्होंने डॉक्टर साहब ने बता दिया हमें कि फेले मोतल जो है ना वाव आ सकता है और या भी आ सकता है। उनका इस्तेमाल बता दिया मुअन्नस की शक्ल में और मुतकल्लिम की शक्ल में, मुतकल्लिम की शक्ल मुअन्नस की शक्ल में और मुतकल्लिम की शक्ल में। अगर ये दो चीज़ें याद होगी तो जो है ना क्लियर हो जाता है ये पैटर्न हमारा, है ना। तो हम बकात नहीं कहेंगे, बकत कहेंगे। चलिए आगे बढ़ते हैं अब हम आगे ये दा वाले पैटर्न का बताया हुआ है। जी। अब हम आगे बढ़ते हैं। अब ये देखिएगा दा वाला पैटर्न शुरू हो रहा हमारा। तो अब हामिदुन दा, अच्छा ये देखो हामिदुन शका, हामिदुन शिकायत शका यशकू शिकायत करना, शिकायत करना शका जैसे कि ऊपर पढ़ा हमने दा यदऊना, दा दायतु तो वाव आ रहा है ना, जी, तो ये ना वाव है, ये लंबा जो अलिफ है वाव है। तो शका असल में शकबा है, दा असल में दावा है। हाँ जी, से दा असल में क्या है दावा और शका असल में क्या है शकबा। शकबा। तो बहरहाल जड़ याद रखना है, अदरवाइज इस्तेमाल में नहीं आएगा। वो शकबा नहीं बोलेंगे, दावा नहीं बोलेंगे, दा बोलेंगे, शका बोलेंगे, बस खलास। ओके लेकिन चूंकि हम स्टूडेंट हैं अरबिक लैंग्वेज के, इसलिए उसको जड़ को याद रखना पड़ता है हमें, बैकग्राउंड सारा पता है ना। ठीक है। तो हामिदुन शका, हामिद ने शिकायत की। अगर और आमिना ने शिकायत की तो क्या कहेंगे हम, आमिरा तू शकत, शकत, है ना। मुअन्नस में डिफरेंस नहीं आ रहा, अच्छा मोनस से बात मुअन्नस के अंदर डिफरेंस नहीं आ रहा है जी। जी। रमत, जरत, शक और दात और शकत, आमिरा तो मुअन्नस में डिफरेंस नहीं आ रहा, अना के अंदर आ रहा है सिर्फ, है ना। और अब मैंने शिकायत की तो क्या कहेंगे हम, अना शकौतु अब यहाँ पर शकाउ तो कहेंगे, वाव लाएंगे, या नहीं लाएंगे। शकाई तो नहीं, शकाउ तो, शकौतु या होता तो शकाई तो, वाव है तो शकाउ तो, है नहीं। अना क्लियर है बात। जी बिल्कुल। अच्छा, तो शका यशको का मतलब होता है शिकायत करना, किसी के कंप्लेन करना। हामिदुन रजा, रजा यरजू का मतलब होता है उम्मीद करना किसी से। उम्मीद करना, रजा यरजू का मतलब क्या होता है, उम्मीद करना, उम्मीद करना किसी से, होप करना, ठीक है। ये भी कुरान में आया है जी, कुरान के अंदर आया हुआ ये, तो शका यशको भी आया हुआ। अच्छा, हामिदुन रजा, हामिद ने उम्मीद की, और अगर आमिना ने उम्मीद की तो कैसे कहेंगे हम, आमिना तू रजत, रजत, वेरी गुड। आमिना तो रजत। अब हम अपने बारे में कैसे कहेंगे, मैंने उम्मीद की थी, अना रजौतु, अना रजौतु, जी अना रजौतु। और तुमने उम्मीद की थी, अंत रजौता, अंत रजौता, है ना। और रजा यरजू का मतलब उम्मीद करना भी, और रजा यरजू का मतलब रिक्वेस्ट करना भी। से हाँ जी, रजा यरजू का मतलब उम्मीद करना भी और रिक्वेस्ट करना, रिक्वेस्ट करना भी किसे, अर्जू अर्जू मिन का, जैसे वो युजल इंतजार, जुरजल इंतजार, जो जी। तो हम कहेंगे कि आई रिक्वेस्ट यू, अना अर्जू मिन का, अना अर्जु मिन का, पढ़ा हुआ है हमने ये, बिल्कुल। आई रिक्वेस्ट यू, आई रिक्वेस्ट यू, अना अर्जू मिन का, मैं आपसे रिक्वेस्ट करता हूँ, अना अर्जू मिन का, ठीक है ना। जब मैं रिक्वेस्ट करती हूँ, अना अर्जू मिन का, एक ही होगा, मेल फीमेल दोनों के लिए। अना अर्जू, मैं उम्मीद करता हूँ, उम्मीद करती हूँ, रिक्वेस्ट करता हूँ, रिक्वेस्ट करती हूँ, अना अर्जू। तो मिन की होगा ना, मिन की, हाँ, किसी औरत से बात करेंगे तो मिन की, मिन की, किसी औरत से बात करेंगे तो मिन का, और मर्द से बात करेंगे तो मिन का, और मर्द से बात करेंगे जिससे बात कर रहे हैं उसको देखेंगे। मर्द से बात कर रहे हैं तो मिन का, मिन का, औरत से बात कर रहे हैं तो मिन की, मिन की। ठीक है ना। बाकी शुरू का पैटर्न सेम, शुरू का तो अपना सेम रहेगा, चाहे मर्द बोल रहा हो या औरत बोल रही हो, वो तो सेम रहेगा। वाहिद मुतकल्लिम सेम है सबके लिए, है ना। अच्छा, हामिदुन तला, हामिदुन तला, तला यतलू का मतलब तलना नहीं, तला यतलू का मतलब तिलावत करना जनाब। तिलावत, तला यतलू का मतलब क्या होता है, तिलावत करना। हाँ, उर्दू वाला तलना नहीं है ये, तिलावत करना या पढ़कर सुनाना कोई चीज़, अच्छा, कोई चीज़ पढ़कर सुनाना, कोई चीज़ पढ़ के सुनाना। अगर आप ज़रूरी नहीं कि कुरान ही पढ़ना, लेकिन ये लफ्ज़ ख़ास कुरान की तिलावत के लिए इस्तेमाल होता है। तला यतलू, तला यतलू, कुरान की तिलावत करना। लेकिन किसी के सामने कोई किताब पढ़कर सुना रहे, जैसे कि आपकी, अगर आप मुझे किताब पढ़ के सुनाए अपनी, या कोई स्टोरी सुन के सुनाए, तो पढ़ के सुनाए किताब से, तो उसको भी तला यतलू कहेंगे हम। अच्छा, उसको भी हम, तला यतलू, कोई स्टोरी रिलेट करे या नरेट करे, उसको भी हम जो है ना तला यतलू कह सकते हैं। अरबी में इस्तेमाल होता है। हक्का यहकी भी इस्तेमाल होता है ना। टू रिलेट या टू नरेट के लिए अरबी में एक और लफ्ज़ इस्तेमाल होता है, हक्का यहकी,
اچھا किसी के सामने कोई चीज़ बयान करना। और तला यतलू भी, लेकिन तला कुरान के लिए है जी। तो तला यतलू, हामिद ने तिलावत की, हामिदुन तला। हामिदुन तला, और फातिमा ने तिलावत की तो क्या कहेंगे? आमिनातु तलत। वेरी गुड। हामिद ने कुरान पढ़ा तो क्या कहेंगे? हामिदुन तला, तलल कुरान, तलल कुरान, मिला देंगे उसको, हामिदुन। तलल कुरान। और फातिमा ने कुरान की तिलावत की तो क्या कहेंगे हम? आमिनतु तलतिल कुरान। वेरी गुड। हाँ, आमिनतु तलतिल कुरान, वेरी गुड। और मैंने कुरान की तिलावत की तो क्या कहेंगे? अना तलौतुल कुरान। वेरी गुड। अना तलौतुल कुरान, अना तलौतुल कुरान, है ना। तो मैंने आज कुरान की तिलावत की तो कैसे कहेंगे? अना तलौतुल कुरान अल यौम। वेरी गुड। मैंने आज कुरान की तिलावत नहीं की तो कैसे कहेंगे हम? अना मा तलौतुल कुरान अल यौम। अना मा तलौतुल कुरान अल यौम। क्या तुमने आज कुरान पढ़ा तो कैसे कहेंगे? हल अंत तलौतुल कुरान अल यौम। अतलौतल कुरान, अतलौतुल कुरान अल यौम। वेरी गुड। अतलौतल कुरान अल यौम। तो ये जो है ना, ग्रामर के रूल याद करने से अरबिक नहीं आती, याद रखिएगा। कोई भी लैंग्वेज, ना अरबी ना इंग्लिश, ग्रामर के रूल याद रखने से नहीं होती, आप उसका इस्तेमाल करें ज़्यादा से ज़्यादा, ज़्यादा से ज़्यादा सेंटेंस बनाए, ज़्यादा से ज़्यादा जो है ना बोलिए, ज़ुबान खोलिए, लिखिए, लिखते रहिए, बोलते रहिए, तभी आएगी ये। ग्रामर के रूल के नोट्स बनाने से अरबी नहीं आएगी कभी भी। लोग नोट्स बनाते रहते हैं और पूरे जो है ना नोट्स जमा हो जाते हैं और याद नहीं हो पाता, समझ ही नहीं पाते वो। तो नोट बनाने से नहीं, बल्कि नोट से ज़्यादा जो है ना दिमाग में डालना पड़ता है, इसको प्रैक्टिस करना पड़ता है। लैंग्वेज क्या एक प्रैक्टिस है और कुछ भी नहीं, स्किल है ये, है ना। तो अना तलौतुल कुरान, अना मा तलौतुल कुरान, ये बात क्लियर होगी हमारी। चलिए, हामिदुन महा, महा जमहू का मतलब होता है कोई चीज़ मिटाना। हाँ जी, कुछ मिटाना, कोई भी चीज़ मिटाना, कोई लिखा हुआ मिटाना या गुनाह मिटाना। इसको भी अल्लाह ताला जब हमारे गुनाह मिटाते हैं उसको भी महायमहू कहते हैं हम। तो महायमहू का मतलब टू इरेज समथिंग, टू इरेज, है ना, मिटाना। कोई भी चीज़ लिखा हुआ मिटाए या फिर जो है ना किसी की गलती माफ़ कर दें। लेकिन ये महायमहू अल्लाह ही करते हैं, हमारे गुनाहों को जो है ना मिटाते हैं, है ना। लेकिन हम किसी को माफ़ करते हैं तो महायमहू नहीं कहेंगे, अफ़ा याफ़ू कहेंगे वहाँ। जैसे मैंने कुछ नोटबुक में लिखा, उसको भी मैं मिटाऊँ? जी जी बिल्कुल, महायमहू। एनीथिंग रिटन, है ना, एनीथिंग रिटन या एनीथिंग रिटन इरेज्ड इज कॉल्ड महायमहू, है ना। जो भी चीज़ लिखी हुई उसको मिटाए तो महायमहू। और गुनाहों को अल्लाह ताला जो मिटाते हैं उसको भी हम महायमहू कहते हैं। अच्छा, ठीक है ना, वो मिटाना लफ्ज़, वो मिटाना है, एरेज कर देते अल्लाह हमारे गुनाहों को, यानी जड़ से ख़त्म कर देते हैं, ये अल्लाह की रहमत है ना। और लेकिन हम किसी की गलती को माफ़ करते तो वहाँ महायमहू नहीं, अफ़ा याफ़ू कहते हैं वहाँ। अफ़ा याफ़ू, माफ़ कर देना किसी को, कहेंगे मैंने आपको माफ़ किया ना, अफ़ाउ तो अन का, है ना, अना अफ़ाउ तो अन का, अना अफ़ाउ। चलिए आगे बढ़ते हैं, आएगा इंशाल्लाह। तो हामिदुल महा, हामिद ने मिटाया कोई चीज़ लिखी हुई, और आमिना ने कोई चीज़ लिखी हुई मिटाई तो क्या कहेंगे? आमिनतु महत। वेरी गुड। हाँ, आमिनतु महत। और मैंने मिटा दिया तो क्या कहेंगे? अना महौतु। अना महौतु। और तुमने मिटा दिया तो क्या कहेंगे? अंत महौता। अंत महौता, अंत महौता। तुमने मेरा नाम क्यों मिटाया तो कैसे कहेंगे? तुमने मेरा नाम क्यों मिटाया? अब देखिएगा, अब यहाँ अब ये प्रैक्टिकल है ये। अब सिर्फ यहाँ पर महायमू तो पढ़ लिया, लेकिन आगे इस्तेमाल करना है ना उसको। तो तुमने मिटाया तो कैसे कहेंगे? चलिए, तुमने मिटाया, इसमें होगा अंत महौता। वेरी गुड। तुमने क्यों मिटाया तो कैसे कहेंगे? तुमने क्यों मिटाया, इसमें वो लेश इस्तेमाल, लेमा, लेमा, लिमा जी कहिएगा। तुमने क्यों मिटाया? लिमा महौता, लेमा महौता, लिमा महौता, है ना, या लिमाज़ा महौता, दोनों कह सकते हैं, दोनों भी कह सकते हैं। लिमाज़ा महौता, लिमाज़ा महौता। और उसका लिमाज़ा का शॉर्ट क्या है? लिमा, लाम और मीम, लिमा, है ना। तो याद रखिएगा, क्यों मिटाया? लिमा महौता, है ना। तुमने मेरा नाम क्यों मिटाया तो आप कैसे कहना चाहिए फिर हमें? तुमने मेरा नाम क्यों मिटाया? जी, लिमा महौता इस्मी। अल इस्मी नहीं, अलिफ लाम को निकाल दीजिए। लिमा महौता इस्मी। वेरी गुड। अब समझ में आ रहा है कि नहीं जुमला बनाना? लिमा महौता इस्मी, तुमने मेरा नाम क्यों मिटा दिया, लिमा महौता इस्मी, है ना। चलिएगा आगे बढ़ते हैं हम। तो अब ये कह रहे हैं दर्स, ये कह रहे हैं कि बकत अस्लहु बकात। ये देखिएगा आखिर में जो चीज़ मैंने पहले बता दी ऑलरेडी आपको, बकत जो कह रहे हैं हम, वाहिद मुअन्नस का जो है बकत है, अस्लहु बकात। अस्लहु का मतलब ओरिजिनली ये क्या है? बकात, बकात। ये देख रहे हैं यहाँ पर अलिफ के ऊपर साकिन है, अलिफ के ऊपर सुकून है, तो अलिफ भी साकिन है और ता भी साकिन है। तो हमने रूल क्या बताया जनाब वली साहब? जी, जब दो साकिन एक साथ आ जाए तो वो
ایک کو گرایا جائے گا, ایک جو انوانٹیڈ ہے اس کو گرا دیا جاتا ہے, جو غیر ضروری ہوتا ہے اس کو ہم گرا دیتا تو یہاں غیر ضروری حرف علت ہے تو اس کو گرا دیا ہم نے, تو بن گیا بکت, بن گیا بکت. بکت, الف کو گرا دیا تو بکات تھا اصل میں یہ, لیکن گرا دیا ہم کے. دو التقاء الساکنین کا رول یاد رکھیے گا ابھی, یہ پوری زندگی آئے گا آپ کو. تو یہ کہہ رہے کہ حذفت الالف, الف کو گرا دیا گیا ہے, حذفت الالف, الف کو گرا دیا گیا ہے, حذف جاتے کو ڈراپ کر دینا, گرا دینا ہے نا. تو حذفت الالف, الف کو گرا دیا گیا ہے بسبب التقاء الساکنین, کس وجہ سے؟ التقاء الساکنین کے سبب سے. التقاء الساکنین ہم نے سمجھا دیا اب آپ کو. التقاء الساکنین کا مطلب دو ساکن حرفوں کا ایک ساتھ جمع ہونا, اکٹھا ہونا, استعمال ہونا, ٹھیک ہے نا. چلیے ہم آگے بڑھتے ہیں, آگے بڑھے ہم. بالکل. نمبر 8. اچھا اب یہ نمبر 8 کی ایکسرسائز میں یہ کہہ رہے ہیں, بس یہ ایکسرسائز ختم کر دیں گے انشاءاللہ, اور 9 کو پھر انشاءاللہ اگلے ہفتے پڑھیں گے. آپ جیسے کہیں گے ویسے انشاءاللہ, ٹھیک ہے نا, آپ کی ہمت جیسے ہوگی. نمبر 8 کی ایکسرسائز کہہ رہی ہے کہ اجب عن الاسئلۃ الآتیۃ, نیچے جو سوالات ہیں ان کے جوابات دیجئے. بالنفی, نیگیشن میں, نہیں بول کر. اچھا, جواب کیسے دینا ہے؟ بالنفی, نفی میں دینا ہے, نیگیشن میں دینا ہے آپ کو. نہیں بولنا, نہیں بولنا آپ کو. کوشچن بول رہے ہیں ہم نے نیگیشن میں, نیگیشن میں ہاں آپ نے جو ہے نا صرف نہیں بولنا ہے, نہیں بولنا ہے. ہر بات میں مستعملا لم, مستعملا لم. اب یہ نیگیشن میں یا نہیں کیسے بولنا؟ لم کو استعمال کر کے نہیں بولنا آپ کو. کیسے بولیں گے آپ؟ نہیں لم کو استعمال, لم کو استعمال کریں گے. تو میں سوال کرتا ہوں, آپ جو ہے نا انکار کرتے رہیے لم کے ذریعے سے. ابکت طفل, کیا بچہ رویا؟ ابکت طفل, تو آپ اردو میں کیسے کہیں گے؟ نہیں رویا, نہیں بچہ نہیں رویا. تو اب چلیے, لم بکا طفل, نہیں اب مضارع کے ساتھ لم استعمال ہوگا ہمیشہ, مضارع کے ساتھ یاد رکھیے گا. لم کس کے ساتھ؟ لم ماضی کے ساتھ استعمال نہیں ہوتا والی صاحب, دیکھیے گا ادھر, لم ہمیشہ مضارع کے ساتھ استعمال ہوتا ہے. ماضی کے ساتھ کبھی بھی, ماضی کے ساتھ ما استعمال ہوگا, ماضی کے ساتھ ما, اور مضارع کے ساتھ لم, مضارع کے ساتھ لم. اچھا جب لم جو ہے نا مضارع پہ داخل ہوتا ہے نا, جب لم مضارع کے ساتھ استعمال ہوتا ہے تو دو کام کرتا ہے, یہ دو کام کرتا ہے. ایک کام یہ کرتا ہے کہ ایک تو میننگ جو ہے نا مضارع سے ماضی میں کر دیتا ہے. لم جب مضارع پہ داخل ہوتا ہے تو کیا کرتا ہے یہ؟ میننگ ماضی سے مضارع سے ماضی پہ لے, ہاں یعنی فیوچر, یہ پریزنٹ یا فیوچر سے میننگ پاسٹ میں چلی جاتی ہے میننگ, ہے کہ نہیں, ہے نا. اذهب کا مطلب ہوتا ہے میں جاتا ہوں, اذهب کا مطلب میں جاتا ہوں یا جاؤں گا. لیکن لم آ گیا, لم اذهب تو میں نہیں گیا. دیکھیے کیا حال اور مستقبل دونوں کو جو ہے نا ماضی میں کر دیا اس نے. لم اذهب میں نہیں گیا, ہے نا. اچھا دوسرا کام, تو ایک کام یہ کرتا ہے کہ مضارع کی میننگ سے ماضی کی میننگ میں چینج ہو جاتا ہے. مضارع کا معنی مضارع سے ماضی میں چلا جاتا ہے میننگ, تو میننگ میں چینج کرتا ہے. اور ظاہراً میں کیا چینج کرتا ہے؟ اخیر میں سکون آ جاتا ہے, اس کی جزم لگا دیتا ہے. فعل مضارع کو مجزوم کر دیتا ہے, فعل مضارع کو مجزوم کر دیتا ہے. مجزوم کر دیتا ہے کیا ہے مطلب؟ آخر میں اس کے جزم آ جاتی ہے, سکون آ جاتا ہے, ہے نا, سکون آ جاتا ہے نا, سکون آ جاتا ہے. مضارع کے آخر میں کیا آ جاتا ہے؟ سکون آ جاتا ہے. تو اس کو کہتے ہیں ہم جزم, مجزوم ہو جاتا ہے. مضارع کیا ہو جاتا ہے؟ تو لم مضارع کے ساتھ استعمال ہوتا ہے, لم مضارع کے ساتھ استعمال ہوتا ہے, اور لم جب مضارع کے ساتھ استعمال ہوتا ہے تو دو کام کرتا ہے یہ مضارع کے اوپر, دو اثر ڈال دیتا ہے. ایک اثر یہ ڈالتا ہے کہ اس کا معنی جو ہے نا ماضی میں چینج کر دیتا ہے, پاسٹ ٹینس میں معنی کر دیتا ہے. دوسرا یہ کہ اس کے اخیر میں جو ہے نا مضارع کو مجزوم کر دیتا ہے, مضارع کو مجزوم کر دیتا ہے, یعنی اخیر میں سکون لگانا پڑتا ہے. جیسے اذهب کرے کہ نہیں ہم, اذهب با کے اوپر ضمہ ہے, با کے اوپر پیش ہے, لم لگا دیا تو لم اذهب, لم اذهب تو پیش کی جگہ پر جو ہے نا سکون آ گیا کہ نہیں وہاں پر, سکون آ گیا. اذهب سے لم اذهب, تو دیکھیے گا اس نے لم کی وجہ سے اخیر میں جو ہے نا سکون آ گیا, تو لم مضارع کو مجزوم کرتا ہے. اور چلیے اب آگے بڑھتے ہیں ہم. تو ابکت طفل, کیا بچے نے رویا؟ تو آپ کہیے کہ نہیں بچے نے نہیں رویا, تو ہم کیسے کہنا چاہیے ہمیں؟ اب مضارع بکا کا مضارع کیا ہے پہلے یہ بتائیے مجھے. بکا یبکی, یبکی, چلیے گا لم یبکی الطفل. اب نہیں, اب یہاں پر جو ہے نا لم کی وجہ سے مجزوم کر رہا ہے کہ نہیں ہے؟ بالکل. میں نے کیا کہا تھا؟ لم مضارع کو مجزوم کرتا, لم مضارع کو مجزوم کرتا, تو مجزوم کرتا ہے. تو یہاں پر مجزوم کیسے کرے گا؟ آخر کی یا گرا دے گا, تو لم یبکی. لم یبکی, یہ مضارع کیا ہے؟ یبکی. ادھر دیکھیے گا مضارع کیا ہے؟ یبکی, یبکی, یا ہے آخر میں, یا ہے. تو لم کیا کرتا ہے؟ مضارع کو مجزوم کرتا ہے کہ نہیں؟ مجزوم کر دیتا ہے. تو مجزوم یہاں کیسے کرے گا؟ آخر کی یا کو گرا دیتا ہے, یہ یا گرا دے گا, تو یا گرا دے تو بچا لم یبکی. لم یبکی,
یا گر گیا سے کسرہ آ گیا. بس خلاص مضارع کو مجزوم کر دیا اس نے, یا گرا دیا. اچھا یہی اس کا مضارع کو مجزوم کرنے کا مطلب. صحیح. مضارع کو جو حرف علت یعنی وہ فعل جس کے اندر حرف علت ہوتا ہے وہ حرف علت گر جاتا ہے لم کی وجہ سے. اگر حرف علت نہیں ہے تو پھر وہ گرتا نہیں ہے, باقی رہتا ہے, سکون لگتا ہے صرف. جیسے لم یذهب, لم اذهب, تو ہم کہہ رہے کہ لم اذهب, تو اس کے اندر حرف علت نہیں ہے نا اذهب میں, نہیں ہے, تو اس کو جو ہے نا اس کے اندر حرف علت نہیں گرایا اس نے اخیر میں, اس میں صرف سکون لگا دیا, اس میں صرف سکون لگا دیا. لم اذهب کہہ رہے ہم, لیکن یہاں حرف علت تھا تو سکون لگانے کے یہاں پر سکون کیسا لگے گا, حرف علت گرا کر, حرف علت کو گرا دیتا ہے سیدھا وہ, تو یہ سکون کا مجزوم کر دیا اس نے مضارع کو. تو لم تو یبکی سے لم یبکی, لم یبکی ہے نا, ابکی سے لم ابکی, تبکی سے لم تبکی, ہے نا. تو اچھا چلیے, تو پھر ابکت طفلو, کیا بچے نے رویا, تو لا لم یبکی طفلو, یا لا لم یبکی, خلاص طفلو کو چھوڑ دیجیے آخر میں. اچھا بس اتنا لکھے, لا لم یبکی, بس خلاص. لا لم یبکی اور صرف کاف آئے گا آخر میں, آخر میں یا کو ڈراپ کر دیجیے اور کا کے نیچے زیر لگے گی صرف نا. لم یبکی طفل. ہاں جی, جو آخر میں جو اعراب باقی ہے وہ باقی رہے گا. یا گرانے کے بعد جو بچ رہا وہ پڑھیں گے, تو کیا کہیں گے ہم, لم یبکی, لا لم یبکی. چلیے سمجھ آگے بات. بالکل. چلیے نمبر 2, اکویت القمیص, کیا آپ نے قمیص کو کیا آپ نے شرٹ کو پریس کیا. اکویت القمیص, تو کہیے کہ نہیں میں نے نہیں پریس کیا. لا لم یکوی, نہیں میں نے نا, اکویت, اچھا اکویت الطفل, نہیں اکویت القمیص, سوری اکویت القمیص, اکویت القمیص, کیا آپ نے تو آپ کہیے کہ نہیں میں نے پریس نہیں کیا. لا لم اکوی, بس وہی کہیں گے, لا لم اکوی, ہے نا, یا کو گرا دیں گے اور واو کے نیچے زیر لگے گا, لا لم اکوی. ہاں, تو آخر کی جو یا گرا رہے وہ لم کی وجہ سے, کیونکہ لم جو ہے نا مضارع کو مجزوم کر رہا ہے وہ, ہے نا. لا لم اب کے دھیرے, لا لم اکوی, اکوی اکوی جلدی سے بولیں گے, اکوی, ہے نا, تاکہ یا کی آواز میں لمبا کر دیں تو یا پھر, ہاں لا یا نہیں رہنی چاہیے, آواز میں بھی نہیں رہنی چاہیے, ہے نا, وہ سمجھ میں آتا ہے. نمبر 3, اشکاک المدرس الی المدیر, شکا یشکو کا مطلب شکایت کرنا, کمپلینٹ کرنا. اشکاک المدیر, کیا اشکاک المدرس, کیا ٹیچر نے تمہاری کمپلینٹ کی. اشکاک, شکا شکایت کرنا, کا تمہاری, کا مطلب تمہاری نا, شکا کا مطلب شکایت کرنا. اشکاک, کیا تمہاری شکایت کی, المدرس ٹیچر نے, الی المدیر پرنسپل کے پاس, کیا ٹیچر نے تمہاری شکایت کی پرنسپل کے پاس. تو کہیے گا کہ نہیں انہوں نے شکایت نہیں کی. لا لم یشکی, یشکو, شکا یشکو, شکا یشکو, شکا ہے کہ نہیں ہے, شکا ہے کہ نہیں. اچھا اس میں وہ دعا یدو والا, ہاں دعا یدو ہے, تو جو یا ہے نا, لا لم یشکو, تو واو گرا دیں گے. یہاں پر یا نہیں گرے گی بلکہ کیا گرائیں گے, یہاں واو گر جائے گا, حرف علت واو ہے یہاں پر, تو وہ گرا دیں گے. تو لا لم یشکو, لا لم یشکو, ہاں کاف باقی رہے گا صرف, اس کے اوپر پیش رہے گی صرف. جی ہاں جی, اصل میں کیا ہے وہ یشکو, یشکو, واو گرا دیا ہم نے لم کی وجہ سے, لیکن مضارع کو مجزوم کرنے کے لیے لم واو کو گرانا پڑے گا حرف علت کو, تو بن گیا ہمارا جو باقی رہا وہی پڑھیں گے لم یشکو, لم یشکو, لا لم یشکو, نہیں اس نے شکایت نہیں کی, نہیں انہوں نے شکایت نہیں. نمبر 4, ادعوت زمیلک الی البیت, کیا مطلب ہے اس کا, سمجھ میں آ رہا ہے کیا آپ کو. ادعوت زمیلک الی البیت کا مطلب سمجھ آ رہا ہے آپ کو. کیا آپ نے اپنے دوست کو گھر کی دعوت دی. ہاں جی, کیا آپ نے اپنے دوست کو گھر پر بلایا, تو آپ کہیے کہ نہیں میں نے نہیں بلایا. دعا یدعو, لا لم ادعو, لا لم ادعو, لا لم ادعو, ہاں ادعو تھا کہ نہیں, وہ جی ادعو, ادعو تھا, واو گرا دیا آپ نے, جی, تو جو باقی رہے گا وہ پڑھیں گے, لا لم ادعو, لا لم ادعو, ہے نا. سمجھ میں آ گئی بات. بالکل. چلیے نمبر 5 کا جملہ پڑھیے اب آپ خود ہی, اب مجھے سمجھائیے. جی, اب بنیت بیتن جدیدن, مطلب بتائیے. کیا آپ نے نیا گھر بنایا ہے. بنا یبنی, بنا یبنی, بنانا, ویری گڈ. اب نہیں تھا بیتن جدیدن, کیا آپ نے نیا گھر بنایا ہے, تو کہیے کہ نہیں میں نے نہیں بنایا. بنا یبنی, بنا یبنی, جی, تو یہ یا گرا دیجیے بس خلاص. یہ بقا یبکی کے, جی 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 جی. لا لم ابنی, لا لم ابنی, یا گرا دیں گے, نون باقی رہے گا, نون کے نیچے زیر باقی رہے گا. جو اخیر کا جو گرا رہے ہیں اس کے بعد جو باقی رہ رہا ہے اس کو پڑھ رہے ہیں ہم, ٹھیک ہے نا. لا لم ابنی, لا لم ابنی, جلدی سے بولیں گے. نمبر 6 کا جملہ پڑھیے اور سمجھائیے مجھے. امحوت اسمی من دفترک, مطلب بتائیے. کیا آپ نے اپنے
دفتر سے میرا نام مٹایا ہے؟ کیا آپ نے اپنے نوٹ بک سے میرا نام مٹا دیا؟ امحوت اسمی امحوت اسمی امحوت اسمی امحوت اسمی من دفتری کا، من دفتری تو کہیے کہ نہیں میں نے نہیں مٹایا. محا یمحو، محا یمحو، ہاں. لا لم امحو، لا لم امحو، لا لم. امحو. ویری گڈ. نمبر 7 کو پڑھیے. اب ایک منٹ، اس میں ہا کے آخر سے واو گر جائے گا. جی. اَأَتَى الْمُدِيرُ، کیا پرنسپل آئے ہیں؟ کیا پرنسپل آ گیا؟ جی. اَأَتَى الْمُدِيرُ، کیا پرنسپل صاحب آ گئے ہیں؟ تو آپ کہیے کہ نہیں آئے. لا لم اتی، نہیں مضارع بولیے نا پہلے. عطا کا مضارع بولیے. اتا یاتی، یاتی، تو بلا لگائیے لم. لا لم یاتی، لا لم یاتی، لا لم یاتی، ہے نا. اصل میں یاتی، یاتی، اصل میں کیا ہے وہ؟ یاتی، یا گرا دیں گے تو جو باقی رہا وہ پڑھیں گے. لا لم یاتی. لا لم یاتی. ویری گڈ. نمبر 8 کو پڑھیے. ارمیت القمامۃ فی مکانها، ارمیت رمیت نے رمیت را کو پر پڑھیے. ارمیت القمامۃ فی مکانها. جی. رمیت القمامۃ فی مکان. آپ لوگ تجوید پڑھتے ہیں تو اس میں را کو پر پڑھتے کہ نہیں آپ لوگ؟ جی جی ویسے ہی عربی پڑھے گے تو تجوید کے سارے اصول ادھر لگائیے گا. ٹھیک ہے. سوائے ادغام اور اظہار وغیرہ کی ضرورت نہیں ہے. اچھا صرف حروف کی جو آواز ہے نکالنے کا اس میں خیال رکھیے گا. ٹھیک ہے. ادروائز اخفا ادغام نہیں کرنا ہے، اس میں اظہار نہیں کرنا ہے. قرآن کے اندر ہے سارے رول، اس میں نہیں ہے وہ. صحیح لیکن حروف کی جو آواز ہے را کو پر پڑھنا اس میں بھی چلے گا وہی رول، صحیح. ہے نا. چلیے. ارمیت رمیت القمامۃ فی مکانہا. قمامہ کا مطلب یاد ہے کہ آپ کو؟ میں نے پڑھایا ہوا ہے. ہینڈ کرچیف نہیں قمامہ گاربیج، گاربیج کچرا. کچرا. قمامہ کا مطلب کیا ہوتا ہے؟ گاربیج کچرا. تو کیا مطلب ہوگا؟ کیا تم نے کچرا اس کی جگہ پر پھینکا؟ ہاں. کیا رمیت القمامۃ، کیا آپ نے کچرا پھینک دیا فی مکانہا اس کی جگہ میں، یعنی جہاں کچرا پھینکا جاتا ہے وہاں پھینک دیا آپ نے. جی. تو آپ کیا کہیں گے؟ رما یرمی، رما. رما یرمی، نعم ارمی. نہیں لا لم نا یرمی نیگیشن. نہیں میں نے نہیں پھینکا نا. لا لم ارمی، لا لم ارمی. لا لم ارمی سے ارمی. لا لم ارمی، ارمی. لا لم ارمی. نہیں میں نے نہیں پھینکا. آخری کا جملہ پڑھیے. ارأیت علیٰ فی الفصل، ہاں جی. کیا تم نے علی کو دیکھا کلاس میں؟ ہاں. تو راء کا مضارع یرا، راء کا مضارع یرا. یرا. تو آخر میں جو یا ہے نا، یا ہے آخر میں وہ گرا دیں گے. راء اصل میں رعایا ہے وہ. رعایا یرعیو. راء یرا اصل میں کیا ہے؟ رعایا یرعیو. یا ہے تو آخر کی یا گرا دیجیے. چلیے بولیے. رأیت، نہیں میں نے نہیں دیکھا تو کیسے کہیں گے؟ یہ دع یدو کے پیٹرن پر ہے. رعایا یرعیو فتح یفتح سے ہے یہ. فتح. جی. رعایا یرعیو، رعا یرا. چلیے. رأیت علیٰ لا لم، لا لم ارا، لا لم ارا، لا لم ارا. ارا ہے نا. اصل میں ارا، اصل میں کیا ہے وہ؟ ارا. ارا. آخر کی یا گرا دیں گے. لا لم ارا، نہیں میں نے نہیں دیکھا. اس میں صرف را تک رہے گا زبر کے ساتھ. بس خلاص. لا لم ارا. لا لم ارا. ویری گڈ. یہ ہے اس کا مضارع ہے جی رعا یرا. رعا یرا رعا. یا لکھیں گے لیکن وہ ہے جو ہے نا الف مقصور، جو ہے نا وہ یا ہے اصل میں، صحیح. لیکن الف مقصورات کی طرح لکھیں گے اس کو ہم. تو ایکسرسائز نمبر 9 ہے تو اس پر ختم کر دیتے ہے نا. اسے پہ ختم کرتے ہم. تو بتائیے گا مجھے رونے کے لیے لفظ بولیے ماضی مضارع کے ساتھ. بکا یبکی. ویری گڈ. پریس کرنے کے لیے لفظ بولیے. کوا یکوی. ویری گڈ. شکایت کرنے کے لیے عربی بولیے. شکا یشکو. کسی کو دعوت دینے کے لیے بولیے. دعا یدعو. بلڈنگ بنانے کے لیے کیا لفظ ہے؟ بنا یبنی. مٹانے کے لیے کیا لفظ ہے؟ رمح نہیں. محا یمحو. محا یمحو. محا یمحو. محا یمحو. جی. آنے کے لیے کیا لفظ ہے؟ اتا یاتی. ویری گڈ. پھینکنے کے لیے کیا لفظ ہے؟ پھینکنے کے لیے جی. ایک منٹ. رما یرمی. رما یرمی. پھینکنے کے لیے کیا لفظ ہے؟ رما یرمی. ویری گڈ. دیکھنے کے لیے کیا لفظ ہے؟ نظر ینظر. رعا یرا کہیے. اچھا رعا یرا. ویری گڈ. رعا یرا. رعا یرا. تلاوت کرنے کے لیے کیا لفظ ہے؟ تلا یتلو. جی. امید کرنے کے لیے کیا لفظ ہے؟ رجا یرجو. شکایت کرنے کے لیے کیا لفظ ہے؟ شکا یشکو. شکا یشکو. دوڑنے کے لیے کیا لفظ ہے؟ اس کا جرا یجری. ویری گڈ. جرا یجری. جرا یجری. ویری گڈ. جرا یجری. بہت اچھا. تو یہ الفاظ یاد رکھنا ہے ماضی مضارع کے. ماضی مضارع اچھی طرح یاد ہو گیا تو پھر آسانی ہوگی میں بنانے میں آگے، ہے نا.
کلیئر ہے؟ آج کا لیسن کوئی مسئلہ نہیں آیا الحمدللہ، 1 سال کے گیپ کے بعد بھی کریکٹ ہو گئے آپ، گیپ کافی زیادہ آ گیا، لیکن کنیکٹ ہو گئے نا، الحمدللہ۔ الحمدللہ الحمدللہ۔ تو ہم اپنی بات کو یہیں پہ ختم کرتے ہیں انشاءاللہ، اور انشاءاللہ اگلی کلاس کے اندر پھر ملاقات ہوگی انشاءاللہ۔ انشاءاللہ۔ سبحانک اللہم و بحمدک، اشہد ان لا الہ الا انت، استغفرک و اتوب الیک، والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔